سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے اطلاعات و نشریات کے چیئرمین اور پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی رہنما فیصل جاوید خان نے کہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کی وزیر اعظم کے طور پر حلف برداری کی تقریب میں بھارت کے سابق ممتاز کرکٹرز کو مدعو کیا گیا ہے۔ جمعہ کو سماجی رابطہ کی ویب سائٹ پر بیان میں انہوں نے کہا کہ عمران خان کے پرانے دوستوں اور بھارت کے سابق کپتان کپل دیو اور نوجوت سنگھ سدھو کو حلف برداری کی تقریب میں شرکت کی دعوت دے دی گئی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ تقریب حلف برداری میں 92 ورلڈ کپ کی فاتح پاکستان کرکٹ ٹیم کے تمام کھلاڑیوں کو بھی مدعو کیا گیا ہے۔ عروج خالد 25 نیوز اسلام آباد۔